अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पब्लिक नामा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन सरफराज। नाज़रीन, शेल पेट्रोलियम सर्विस ने अपनी होल्डिंग पाकिस्तान से वापस लेने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान पहले ही जहां पर डिफ़ॉल्ट का शिकार हो रहा है, इसका पाकिस्तान की इकॉनमी पर क्या असर पड़ता है, पाकिस्तानी अवाम से जानेंगे कि वो इसके बारे में क्या राय रखते हैं। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या नाम है आपका? मुजाहिद इकबाल। अच्छा सर, आपने देखा है कि शेल जो पेट्रोलियम सर्विस है उसने अपनी होल्डिंग वापस ले ली है। जी। उसकी वजह वो ये बता रहे हैं कि वो मुख्तलिफ जद में उन्होंने टैक्स जो पे किए हैं, 2022 में उन्होंने कम टैक्स पे किया है, जबकि 2023 में उन्होंने ज़्यादा टैक्स पे किया है। तो आप क्या समझते हैं कि जिम्मेदार कौन है और पाकिस्तान की इकॉनमी पर इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? जी देखें, ये पाकिस्तान में जो भी है ना सिनेरियो चल रहा है, बाहर से कंपनीज आ रही हैं, उन पर टैक्स इतना लगा दिया जाता है, वो सिक्योर नहीं खुद को समझते और मोस्टली लॉस में जा रहे हैं। पिछले साल उन्होंने तकरीबन 2200 अरब टैक्स पे किया है और इस साल तकरीबन वो डबल हो गया। तो उन्होंने ठीक फैसला किया। उसके ज़िम्मेदार हमारे जो हैं पॉलिटिकल सिनेरियो है और लास्ट गवर्नमेंट जो है खान साहब उनको जिम्मेदार ठहराते हैं आप? जी हाँ, खान साहब की हिटदर्मी और पॉलिटिक्स में बिल्कुल नाकाम हुए हैं। जिस तरह उनको लाया गया हुकूमत में, लेकिन वो बिल्कुल नाकाम रहे और अपनी नाकामियों को छुपाते हुए उन्होंने जो अभी करंट सिचुएशन क्रिएट कर दी हैं, अवाम को इदारों के साथ लड़वा दिया है। यही उनकी जो है ना वो सबसे बड़ा उन्होंने नुकसान किया है मुल्क का, और उन्हीं की वजह से जो है ना वो लोगों को भुगतना पड़ रहा है। और जो बाहर की आप ये नहीं समझते कि इस वक्त जो होल्डिंग है उन्होंने 2023 में आके अभी ख़त्म करनी चाहिए, और इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमती पार्टीज़ हैं वो खान साहब ने आई थिंक दूसरे वाली हैं, तमाम इत्तेहाद पार्टीज़ हैं। तो खान साहब का कैसे किरदार आप कह सकते हैं इसको? यार, खान साहब को जिस तरह हुकूमत में लाया गया सब जानते हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है और पाकिस्तान की पूरी आवाम को पता है। लेकिन जिस तरह वो नाकाम हुए हैं, बजाय इसके कि वो अपनी नाकामी को एक्सेप्ट करते, उन्होंने उल्टा जो है इदारों पे इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। पहले अमेरिका वाला कार्ड खेला, फिर फौज वाला, अब हर तरह से नाकाम हुए। इवन के उनके अपने बंदे जो हैं वो उन पर अब ट्रस्ट नहीं कर रहे। तो अभी तो जो हुकूमत आई है वो बेचारी खुद के ना पाँव हैं ना उनका हाथ पैर है, वो क्या करें। अच्छा, दूसरी तरफ अगर देखें जो हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया है, एक ही दोनों ममालिक एक ही वक्त में आज़ाद हुए हैं, जबकि अगर उस वक्त इनको देखा जाए तो उनके अपने यहाँ जो एप्पल है वो एप्पल की इंडस्ट्री भी उनके यहाँ अरूज पर जा रही है, उन्होंने अपनी गाड़ियाँ लॉन्च कर दी हैं, अपनी IT सेक्टर को तरक्की दे रहे हैं। तो क्या समझते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान में वो कौन सी ऐसी मुतज़ाद चीज़ें हैं जो पाकिस्तान को पीछे ला रही हैं जबकि इंडिया को आगे लेके जा रही हैं? नहीं, इंडिया की ये पहली तो उनका प्लस पॉइंट है कि वो उनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, इंटरनेशनल कंपनीज़ का इंटरेस्ट है उनमें, और बाकी उनकी लीडरशिप को हम अच्छा ही कहेंगे क्योंकि अवाम के साथ उनका अच्छा बर्ताव है। मोदी जिस तरह आया है, जिस वक्त आया था उस वक्त इंडिया की हालत देख लें और अब देख लें कहाँ से कहाँ उसने पहुँचा दिया। बेशक हम उसको गलत मानते हैं, लेकिन एज अ लीडर वो बहुत अच्छा उसने काम किया अपनी कंट्री के लिए, अपने लोगों के लिए। लेकिन उसके मुकाबले में हमारे खान साहब जो हैं उन्होंने बिल्कुल मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया है और बिल्कुल टोटली नाकाम हुए हैं। अच्छा, पाकिस्तान का कोई ऐसा लीडर समझते हैं जो आगे पाकिस्तान को ऊपर अरूज की तरफ लेके जाएगा? किसको देखते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। अगर इस तरह जितनी पावर इमरान खान को मिली थी, इतनी पावर अगर आसिफ अली जरदारी को दी जाए, मेरे ख्याल में वो इस वक्त करंट सिचुएशन में बेहतरीन लीडर साबित होंगे। और जिस तरह ये सिनेरियोज नज़र आ रहे हैं पॉलिटिकल सिनेरियोज, इससे भी ये जाहिर होता है कि इंशाल्लाह अगली हुकूमत PP की होगी और मुल्क ऊपर की तरफ जाएगा। ओके सर, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका और क्या करते हैं? कतादा रहमान IT कंपनी में जॉब करता हूँ। अच्छा सर, आपको मालूम ही होगा कि शेल पेट्रोलियम सर्विस ने अपनी जो होल्डिंग है पाकिस्तान से वापस ले ली है। उसकी वजह वो ये बता रहे हैं कि 2022 के अंदर विद प्रॉफिट उन्होंने जो टैक्स पे किया है वो तकरीबन 2250 अरब रुपए उन्होंने पे किया है, और 2023 में विद लॉस उन्होंने तकरीबन 4750 अरब रुपए उन्होंने पे किया है। तो पाकिस्तान पर इसका क्या असरात मुरतब होंगे अगर वो वापस जा रही है, और पाकिस्तान की इकॉनमी जो पहले ही डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रही है, इसके इस पर मज़ीद क्या असरात होंगे? इसमें देखें, इनकलाबी इक़दामात की ज़रूरत है, टैक्सेशन सिस्टम में इस्तिलाहात लाने की ज़रूरत है। सिर्फ़ एक ये शेल कंपनी नहीं है, बहुत सारे बिजनेसमैन बड़े बड़े अगर हम देखें जिसको मौका मिल रहा है, वो पाकिस्तानी भी अगर हम उसको कंसीडर करें तो वो भी जा रहे हैं यहाँ से, अपनी कंपनीज क्लोज़ करके जा रहे हैं। बड़े बड़े नाम हमारे यहाँ पर जो हैं वो शिफ्ट कर चुके हैं और कुछ करने की सोच रहे हैं। तो अगर ऐसे ही चलता रहा तो फिर ये मुल्क तो फिर जैसे हम बड़ों से सुनते थे कि इस मुल्क का कुछ नहीं बनने वाला है, तो ये तो वाकई में फिर वही हालात नजर आ रहे हैं। इन हालात के जिम्मेदार आप किन को समझते हैं कि कौन है जो इसके पीछे जो सारे इस जो मसाइल हैं उनके पीछे कौन जिम्मेदार है इनका? सबका कंट्रीब्यूशन है, हमारे सियासतदान, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी आवाम, सबका थोड़ा थोड़ा कंक्लूड करके वो ओवरऑल
یہ سارا سنیریو بن جاتا ہے. تو سب اپنی طاقت کے حساب سے جو ہے وہ کر رہے ہیں کنٹریبیوٹ اس کو ملک کو تباہ کر. دوسری طرف اگر ہم اپنے پڑوسی ملک کی طرف انڈیا کی طرف دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایپل کی جو مینوفیکچرنگ ہے ان کی وہاں پہ ہونا سٹارٹ ہو گئی. انہوں نے اپنی گاڑی لانچ کر دی ہے, آئی ٹی سیکٹر میں آگے جا رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان انڈیا سے وہ پیچھے کی طرف, حالانکہ ایک ساتھ آزاد ہونے والے دونوں ملک ہیں, وہ ہم سے آگے جا رہا ہے, پاکستان اس سے پیچھے کی طرف دھکیلتے جا رہے ہیں؟ اس کی تو جو نظر آتی ہے صاف ایک ہی وجہ ہے کہ ان کی جمہوریت ایک تسلسل کے ساتھ چلتی رہی ہے, عوام کو موقع ملا ہے, عوام بار بار ری الیکٹ کرتی رہی لوگوں کو. ہمیں ہر 3 سال کے بعد ایک حکومت جاتی ہے, اس کے بعد وہ رو کے آ جاتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور ہماری عوام بیوقوفوں کی طرح پھر دوبارہ ان کے ساتھ ان کو ووٹ دے دیتی ہے. ہماری کوئی بھی حکومت جو ہے وہ 5 سال کا عرصہ مکمل نہیں کر پاتی, یہ بھی ایک بڑی وجہ ثابت ہو سکتی ہے. بالکل بالکل, میں یہی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ یہی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے, ورنہ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ سیاسی پارٹیاں ہی ختم ہو چکی ہوتی ہے اگر یہ پورا ٹینیور کر کے جا رہی ہوتی. جو ان کے حالات ہیں, جس طرح کے ان کے نالائق ہمارے سیاستدان ہیں, تو موقع ہی ہر 2-3 سال کے بعد کوئی نہ کچھ ان کے ساتھ مس ہیپ ہو جاتا ہے, یہ پھر سیاسی شہید بن کے آ جاتے ہیں, پھر دوبارہ ان کو موقع مل جاتا ہے, تو پھر یہ معاملات پھر اسی طرح سے خراب تر ہوتے جا رہی ہیں. چلیں سر, بہت شکریہ آپ کا. شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ مرید عباس. سر آپ نے دیکھا کہ شیل نے اپنی ہولڈنگ نے پاکستان سے واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے. اس کی وجہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 2022 میں ان کے ہاں جو پروفٹ کے ساتھ انہوں نے جو ٹیکس پے کیا ہے وہ تقریباً 2200 ارب تھا, اور جبکہ 2023 میں انہوں نے جو لاس کے ساتھ جو ٹیکس پے کیا ہے وہ تقریباً 4700 ارب ہے. تو کیا وجہ سمجھتے ہیں کہ ان کے واپس جانے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس سے بڑی وجہ تو آپ نے خود ہی بتا دی ہے کہ اس سے بڑی وجہ کیا ہوگی کہ آپ کے ٹیکسز کی جو شرح ہے اس گورنمنٹ نے آسمان پہ پہنچا دی ہوئی ہے. اب جب سے عمران خان صاحب گئے ہیں, اس کے بعد یہ ایک حکومت آئی ہے, اس کے بعد جو ملک میں ایک افراتفری کا عالم ہے, جو حالات چل رہے ہیں, لوگوں کے کاروبار بند ہیں, اگر اتنے بڑے انویسٹرز یہاں سے نکل جائیں گے, بولو تمہارے پاکستان کے پاس کیا بچے گا؟ ابھی آپ کو بنگلہ دیش نے جو آفرز کر دی ہیں, سری لنکا نے آفرز کر دی ہیں کہ سارے انویسٹرز اٹھا کے ہمارے پاس آ جاؤ, تو کیا کرے گا پاکستان؟ نلا خالی فضول. تو یہ سارے کا سارا جو قصور ہے وہ سارا ہماری اس گورنمنٹ کا ہے, جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس وقت. موجودہ گورنمنٹ ہے, انہوں نے یہ جو بیڑا گرک کیا ہے, یہ انہی کے دعوے تھے نا. انہوں نے جب گھسپیٹیے بیچ میں گھسے تھے, کو الیکٹ ہو کے تو نہیں آئے نا. یہ عمران خان کو انہوں نے باہر کیا, عمران خان صاحب باہر ہوا, یہ آئے اقتدار پہ آ کے صرف یہ دعویٰ لے کے, نیریٹو لے کے ایک آئے تھے کہ ہم مہنگائی ختم کریں. کدھر ہے؟ اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ جو حکومت نے جو فیصلہ کیا کر لیا, اب پاکستان کی اکانومی کس طرف جائے گی اس فیصلے کے بعد؟ سر اس کے بعد پاکستان کی اکانومی یہ ہوگی کہ جو بڑے بڑے انویسٹر ہوں گے وہ روڈوں پہ ہوں گے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پاکستان میں جو وہ بیچ میں بڑے بڑے انویسٹر تو خیر نکل کے کہیں اور بھی اپنی انڈسٹری انسٹال کر لیں گے, لیکن جو بیچ کے جو مڈل کلاس طبقہ ہے وہ مرے گا. اس کے کام کے لیے اب دیکھیں, اگر شیل یہاں پہ اپنی شیئر ہولڈنگ اٹھاتا ہے چلا جاتا ہے, اب جو شیل پہ کام کرنے والے لوگ ہیں وہ بے روزگار ہوئے, تو سڑکوں پہ آ گئے نا, تو ملک کا یہی حال ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ عمیر نام ہے. اچھا سر, آپ نے دیکھا کہ جو شیل پیٹرولیم سروس ہے اس نے اپنی ہولڈنگ پاکستان سے واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے. اس کی بڑی وجہ انہوں نے جو ظاہر کی ہے وہ ٹیکسز میں زیادتی ہے, کہ 2022 کے اندر ود پروفٹ انہوں نے جو ٹیکس پے کیا ہے وہ تقریباً 2200 ارب ہے, اور اس وقت جو 2023 کے اندر انہوں نے جو ٹیکس پے کیا ہے ود لاس وہ تقریباً 4700 ارب ہے. تو وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے جو پاکستان میں انویسٹرز ہیں وہ واپس جا رہے ہیں؟ دیکھیں ادھر نا ٹیکسز بہت زیادہ ہو گئے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے نا مہنگائی بڑھ گئی ہے, اور ٹیکس زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے نا انڈسٹری جو ہے نا اتنا کام نہیں کر رہی. اس وجہ سے مجھے تو لگتا ہے وہ واپس جا رہی ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ ٹیکس جو ہے نا کسی جگہ پہ بھی نہیں ہے, ہر ممالک میں جو ہے نا ٹیکسز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہر ملک ٹیکس کیلکولیٹ کرتا ہے, کلیکٹ کرتا ہے لوگوں سے, ٹھیک ہے, لیکن وہ اپنی عوام پہ لگاتا ہے. وہ ان کو ایک باقاعدہ انہوں نے مینیج کیا ہوتا ہے کدھر لگانا ہے. جی یہی ریزن ہے. اور پاکستان میں ٹیکسز اکٹھا کرنے کا صحیح نظام نہیں ہے, ہمیں کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ ہمارا ٹیکس کدھر جا رہا ہے, ٹھیک ہے. لوگ ٹیکس دے رہے ہیں, یہ نہیں ہے کہ لوگ ٹیکس نہیں دے رہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ جو انڈسٹریز وغیرہ ہیں, کچھ انڈسٹریز ہیں جو اپنا جو ہے نا ٹیکس وغیرہ نہیں صحیح پے کر رہی, اور جو ہے ٹیکس جمع نہیں ہو رہا گورنمنٹ کے خزانے میں, یہ بھی ایک ریزن ہے. اچھا, اس کی طرف ہمارا جو پڑوسی ملک انڈیا ہے وہ ہر طرح سے اوپر جا رہا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی کیا اوپر جانے کی, اس کا عروج پکڑنے کی کیا وجہ سمجھتے ہیں؟ انڈیا کے بارے میں یہی کہوں گا کہ وہ ان کا جو ہے سسٹم اچھا کر رہے ہیں, وہ دن بدن جو ہے نا ورک کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بلیو رکھتے ہیں کہ مطلب ورک پہ, ٹھیک ہے. ہم انہوں کی ایک تو جو ہے نا ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ سٹیبل ہے,
ٹھیک ہے. ادھر ہمارے 2 سال 3 سال جو ہے نا گورنمنٹ رہتی ہے, پھر چینج ہو جاتی ہے, اور 2-3 سال میں جو ہے دیکھیں ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ جب تک سٹیبل نہیں ہوگی پاکستان تب تک آگے نہیں بڑھ سکے گا. چلیں سر, بہت شکریہ. جزاک اللہ سر, شکریہ. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ پاکستانی عوام نے مختلف پوائنٹ آف ویوز ہمارے سامنے رکھے. اب یہ فیصلہ پاکستانی حکومت کو کرنا ہے کہ پاکستان کے سروائیول کے لیے انہوں نے کیا پالیسیاں اختیار کرنی ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.